السلام علیکم دوستو، میں ہوں شاہد علی اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل زون۔ دوستو آج میں آپ کو آئی آر سینسر پر 220 وولٹ کا لوڈ کنٹرول کر کے دکھاتا ہوں، جس کے لیے ہمیں ضرورت پڑے گی ایک آئی آر سینسر، MP3 ریموٹ، 4 ریلے ماڈیول اور ایک آرڈینو بورڈ۔ اور کچھ جمپر وائر۔ آئی آر سینسر کے ڈائیگرام کے مطابق کنیکشن کریں اور آرڈینو بورڈ لے کر آئی آر سینسر کی VCC آرڈینو بورڈ کے 3.3 وولٹ میں لگے گی، اور آئی آر سینسر کی گراؤنڈ آرڈینو بورڈ کے گراؤنڈ میں لگے گی۔ اور تیسری پن جو آئی آر سینسر کی سگنل پن ہے، وہ آرڈینو کی انالاگ پن 0A میں لگے گی۔ اس کے بعد دو تار کے ٹکڑے لے کر ریلے بورڈ کو بھی سپلائی دے دیں۔ یلو وائر 5 وولٹ ہے، وہ آرڈینو کے 5 وولٹ میں لگا دیں، اور گرین وائر گراؤنڈ میں لگا دیں۔ اس کے بعد 4 وائر کے ٹکڑے لے کر آرڈینو کے ڈیجیٹل پن 1, 2, 3, 4 میں لگا دیں۔ اور وہی وائر ریلے ماڈیول میں لگا دیں۔ اب ہمارا ہارڈ ویئر ہو گیا ہے کمپلیٹ۔ اب آرڈینو کے سافٹ ویئر کی طرف چلتے ہیں۔ آرڈینو کا سافٹ ویئر کہاں سے انسٹال کریں، یہ میں نے آپ کو پہلے ویڈیو میں بتایا ہے۔ اگر آپ نے وہ ویڈیو نہیں دیکھا تو وہ ویڈیو دیکھ لیں، جس کی لنک ڈسکرپشن میں دی ہوئی ہے، اور اس پروجیکٹ کی کوڈنگ بھی ڈسکرپشن میں موجود ہے، جہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد نوٹ پیڈ سے کوڈنگ کو کاپی کر لیں اور آرڈینو سافٹ ویئر میں پیسٹ کر لیں، اور اس کے بعد ویریفائی کر کے اپلوڈ کر دیں۔ 220 کے LED بلب اور ہولڈر لے کر میں آپ کو سرکٹ ٹیسٹ کر کے دکھاتا ہوں۔
اس کے بعد بلب کی وائر لے کر ریلے کے آؤٹ پٹ پن میں لگا دیں، پھر وائر لے کر سرکٹ کو سپلائی دے دیں، اس کے بعد آرڈینو کو بھی سپلائی دے دیں۔ آرڈینو کو آپ 9 وولٹ کی بیٹری سے بھی سپلائی دے سکتے ہیں یا پھر سیل فون چارجر سے۔ یہ دیکھیں MP3 ریموٹ سے لوڈ آن آف ہو رہا ہے۔ تو کیسی لگی آج کی ویڈیو؟ اگر اچھی لگی ہو تو سبسکرائب ضرور کریں اور اپڈیٹس کے لیے بیل بٹن بھی آن کر دیں۔